یام سپیکر اس حوالے سے میں اقوام متحدہ کے جو سیکرٹری جنرل ہیں ان سے میں رابطہ کرنے کی کوشش کر رہا ہوں اور ان سے میں گزارش کروں گا کہ اس واقعے کے حوالے سے فی الفور وہ یون میں ایک اجلاس بلائیں اور اس اجلاس میں تمام جو اسلامی ممالک کے جو سربراہان ہیں یا ان کے نمائندوں کو وہاں پر بلائیں تاکہ وہ اپنی سربراہی میں اس اجلاس میں نہ صرف ایک مذمتی قرارداد وہاں پر پاس کروائیں بلکہ تنبیہ کریں آئندہ کے لیے ایسی حکومتوں کو اور ایسے لوگوں کو جو کہ آج یہ آگ بھڑکانے میں ایک کلیدی کردار ادا کر رہے ہیں۔ جناب اسپیکر، میں آخر میں یہ کہوں گا کہ پوپ فرانسس نے بیس کی مذمت کی ہے، ان کا بھی شکریہ ادا کرتے ہیں، اور انہوں نے اس مذموم حرکت سے لا تعلقی کا انہوں نے اعلان کیا ہے۔